بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آپ سب کیسے ہیں فرینڈ؟ آج میں بنا رہی ہوں ایک سادہ سی ریسیپی, آلو چکن کباب. تو میں بتاتی ہوں کیسے بناتی ہوں. رائس پاؤڈر, کارن فلور ایک ایک چمچ, بوائل چکن, چکن پاؤڈر, سویا سوس, بوائل آلو, ہرا دھنیا, ہاف لیمن, ہری مرچ, لال مرچ پاؤڈر, کالی مرچ پاؤڈر, چاٹ مسالہ, سفید زیرہ, ثابت, چاہے تو ابھی سے کوٹ لیں یا ایسے ہی ڈال دیں, نمک, گرم مسالہ, اجوائن آدھا اسپون اور بالکل کوٹی ہوئی ہو, انڈا اور بریڈ کرمز, ڈبوٹی کا چورا. تو آئیے اس کو میں بناتی ہوں. سب سے پہلے آلو کو اچھی طرح میش کرنا ہے, اچھی طرح سے کچل لیں. رائس پاؤڈر اور کارن فلور, تمام مسالے, ہرا دھنیا, ہری مرچ, لیمن رس, چکن پاؤڈر, سویا سوس, چکن, اچھی طرح اس کو مکس کرنا ہے. تمام مسالے مکس کر کے اب اس کی کباب بنانے ہیں. اس کو انڈے میں پہلے انڈے کی کوٹنگ کرنے, اس کے بعد اسے بریڈ کرمز میں, ڈبل روٹی کے چورے میں, اسی طرح سارے کباب بنانے. میں نے سب کباب بنا کے ان کو 10-15 منٹ کے لیے فریج میں رکھا ہے. اب میں اس کو فرائی کروں گی. فرائی زیادہ تیز آنچ پہ نہیں کرنا, بالکل میڈیم آنچ پہ تاکہ جل نہ جائے. دیکھیں یہ اس طرح لائٹ براؤن ہو گئے, بہت زیادہ بھی نہیں کرنا, جل جائیں گے. فرینڈز آج میں نے سادہ سی ریسیپی بنائی ہے آلو چکن کباب. آپ اسے چائے یا روٹی یا پراٹھے کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں, بہت آسان سی ریسیپی ہے. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب انسانوں پر رحم کر فرمائے اور اس وائرس سے ہم سب کو محفوظ رکھیں. میں سب فرینڈ اور ویورس سے ریکویسٹ ہے کہ وہ گھر پر رہیں اور جو بھی گورنمنٹ نے آرڈر دیے ہیں اس کو فالو کریں.
और इस पर अमल कर सकती से। और फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं, आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आप इजाज़त चाहती हूँ, आला हाफिज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from us.